वेलकम बैक नाज़रीन, एक मरतबा फिर हाजिर खिदमत हैं प्रोग्राम मुस्कुराता रमज़ान। मैं हूं आपका मुस्कुराता हुआ मेज़बान मुद्दस्सिर फ़ारूक़ थानवी। मुस्कुराते रहिए, लोगों को मुस्कुराने का मौका दीजिए। हुकूक़ुल इबाद के साथ हुकूक़ुल्लाह के साथ साथ हुकूक़ुल इबाद का एहतमाम कीजिए। रमज़ानुल मुबारक जैसा मुक़द्दस बाबरकत महीना अपने अख्तिताम की तरफ है नाज़रीन। जैसी तैसी हमने और आपने इबादतें कर लीं, अल्लाह इनको कबूल व मंजूर फरमा ले। जो इनमें कोताहियाँ कमी बेशियाँ हो गई हों, अल्लाह इनको माफ़ फरमा दे। ये 40 50 60 साल ज़िंदगी अल्लाह ने मुझे और आपको दी है, इसमें क़ता रहमी नहीं रखनी चाहिए। हर आदमी के साथ, रिश्तेदारों के साथ, माँ के रिश्तेदारों के साथ, बाप के रिश्तेदारों के साथ सुलह रहमी करनी है। कोई आपके साथ ख़ता करे, आप उसको माफ़ कर दें। दिल बड़ा रखें, ज़र्फ़ बड़ा रखें। दिल और ज़र्फ़ जिसका बड़ा होता है, अल्लाह ताला भी उनके साथ हिसाब में नरमी रखते हैं। नाज़रीन किराम, जन्नत में वो लोग आसानी से दाखिल कर दिए जाएंगे जिनके दिल चिड़िया की तरह नरम होंगे। हर बात को पकड़ के जीना छोड़ दीजिए, सब्र और बर्दाश्त को बढ़ा लीजिए। ये रमज़ानुल मुबारक का मुक़द्दस बाबरकत रहमत वाला महीना मुझे और आपको, तमाम आलम इस्लाम को ये पैगाम देता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझे और आपको देख रहा है। घर में सारी नेमतें रहमतें होने के बावजूद अगर मैं और आप प्यास भूख बर्दाश्त करते हैं सिर्फ़ इसलिए कि अल्लाह मुझे देख रहा है, तो नाज़रीन कराम, अल्लाह सिर्फ़ रमज़ान में नहीं बल्कि पूरे साल देख रहा है। शव्वाल में भी देख रहा है, ज़िक़ात में भी देख रहा है। हर गुनाह करने से पहले, हर ख़ता करने से पहले अगर मेरे और आपके दिल में ये ख़याल आ जाए कि अल्लाह मुझे देख रहा है, तो मेरी रूह पाक हो जाएगी, मेरा नफ्स पाक हो जाएगा। नाज़रीन कराम, यही मेरे नबी का दीन है, यही सहाबा का दीन है। सहाबियों की शान देखिए, 70,000 72,000 मुरब्बा मीलों के ऊपर हुक्मरानी की सैयदना उमर फ़ारूक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने, लेकिन इंसाफ के तकाज़े को छोड़ा नहीं। नाज़रीन किराम, एक यहाँ पर हमारे निज़ाम है, अमीरों के लिए हुक्मरानियों का सिस्टम अलग है, गरीबों के लिए हुक्मरानों का निज़ाम अलग है। कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, इअदिलू हुवा अक़रबु लित्तक़वा, अदल करो कि वो तुम्हें तक़वा के करीब ले जाता है। सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ अमीरुल मोमिनीन, सैयदना उमर फ़ारूक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, खुलफ़ाए राशिदीन की ज़िंदगी, सहाबा इकराम की तारीख़ें उठाइए, पढ़िए, पढ़ाइए। अपने आप खुद पढ़िए, अपनी औलादों को पढ़ाइए। शेक्सपियर पढ़ाते हैं, क्या क्या पढ़ा रहे हैं, लेकिन नहीं पढ़ा रहे तो सहाबा की शान नहीं पढ़ा रहे। आज हमारे और आपके बच्चों को पता ही नहीं है कि सहाबाओं की कैसे ज़िंदगी गुजरी है, दीन कैसे आया है, इस्लाम कैसे फैला है। उस वक्त में हुक्मरानियाँ कैसे होती थीं, सियासत कैसे होती थी, रियासतें कैसे बनती थीं, अमीरों का क्या कानून था, गरीबों का क्या कानून था, अल्लाह हमसे क्या चाहते हैं, अल्लाह के नबी हमसे क्या चाहते हैं। ये हमें कुरान पढ़ने से, हदीस पढ़ने से, सहाबा इकराम की ज़िंदगी पढ़ने से, तारीख़ पढ़ने से, फ़लसफ़े को समझने से नाज़रीन इकराम हमें और आपको पता चलेगा। बस हमने 2 साल, 2.5 साल, 3 साल के बच्चे को स्कूल में डाल दिया, वो स्कूल पढ़ते पढ़ते कॉलेज, कॉलेज से यूनिवर्सिटी पढ़ी, डिग्रियाँ ले, लेकिन फिर भी बेरोज़गार घूम रहा है नाज़रीन किराम, क्योंकि उसके दीन में कुरान नहीं है, उसके दिल में इस्लाम नहीं है, उसने इस्लाम को नहीं समझा, कुरान को नहीं समझा। 20-25 साल तालीम हासिल करने में लगा दिए, 20-25 साल उसने ज़िंदगी की ख्वारी में लगा दिए। अब तो 50-55 साल का हो गया, मरने के करीब है, न दीन समझा, न दुनिया हाथ आई, न खुदा मिला, न सनम मिली। ये किस तरीके की ज़िंदगी गुजर गई कि 50-60-70 साल आधे हस्पतालों में, आधी बाज़ारों में, आधी ख्वारियों में चक्कर कट गए, न दुनिया में कुछ पा सके, न क़यामत के दिन कुछ हाथ में आएगा। अगर अल्लाह की रस्सी को थाम के रखें, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को समझ के रखें, सदक़ात करें, खैरात करें, ज़कात दें, अतियात दें, दिलों को बड़ा रखें, अपने घर वालों के साथ मामलात में नरमी रखें, अपने न सिर्फ घर वालों के साथ, बहन भाइयों के साथ, माँ के बहन भाइयों के साथ, बाप के बहन भाइयों के साथ, सबके साथ मुझे और आपको नरमी से पेश आना है। यही मेरे सहाबा का भी दीन है, यही मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी दीन है। यही कुरान भी हमसे चाहता है, अल्लाह भी हमसे चाहता है, अल्लाह का रसूल भी हमसे चाहता है। जब सब यही चाहते हैं और हम ये नहीं चाहते, तो फिर कुरान मजीद में आयत है कि मेरे बंदे, फिर तेरे चाहने से कुछ नहीं होता जब तक तेरा रब्बुल आलमीन न चाहे। वमा तशाऊन इल्ला अन यशा अल्लाहु रब्बुल आलमीन। चाहते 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 रूह कब्ज़ हो जाती है, चाहत पूरी नहीं होती, इसीलिए कि वो चाहत नहीं इख्तियार करते जो चाहत मुझसे और आपसे, मेरा और आपका रब्बुल आलमीन चाहता है, जो मेरे और आपके नबी का दीन चाहता है, जो हमसे और आपसे सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम अजमईन चाहते हैं। मेरी इस्लामी माएँ बहनें, इस्लाम की इस्लामी माँ बहनों से, उम्महातुल मोमिनीन से, अज़वाज मुतहरात की तारीख़ उठाएँ, पढ़ें, देखें कि किस तरह सहाबियाओं ने अपनी ज़िंदगियाँ गुजारी हैं, किस तरह उन्होंने शोहरों का अदब किया, किस तरीके से उन्होंने अपनी औलादें पाली, किस तरह उन्होंने अपने माँ बाप का मकाम रखा।
میری اسلامی مائیں بہنیں، میں، ہم سب مرد عورتیں، کوئی بھی دین میں کوئی وہ نہیں، سب کو اب ایک ساتھ ایک طریقے سے عمل کرنا ہے اللہ کے دین پہ، اللہ کے رسول کے دین پہ۔ قرآن مجید فرقان حمید پڑھیے، سمجھیے، عمل کیجیے۔ رمضان المبارک کی جو برکتوں، رحمتوں، سعادتوں والے جو پل ہم نے گنوا دیے، آنے والے وقتوں میں اللہ کے آگے گڑ گڑائیے، مصلے بچھائیے، کمرے بند کیجیے، کنڈیاں لگائیے، اندھیرا کیجیے، اللہ سے باتیں کیجیے، اللہ سے طلب کیجیے، اللہ سے مانگیے، اللہ کے سوا کسی سے نہ مانگیے، سجدے میں سر ہو، اللہ کا ڈر ہو، پھر آپ کے دل سے دعا نکلے اور اللہ پوری نہ کرے۔ ناظرین کرام، یہ ہو نہیں سکتا، یقین صرف اس ذات پہ ہونی چاہیے، ماں سوائے اللہ رب العزت کے نہ کوئی رزق دے سکتا ہے، نہ لے سکتا ہے، نہ کوئی شہد دے سکتا ہے، نہ لے سکتا ہے۔ یہی میرے نبی کا دین ہے، یہی میری صحابیوں کا دین ہے، یہی ہمارے اور آپ کے ایمان اور یقین کی کامیابی ہے کہ ہم یہ سمجھ لیں، جان لیں، پہچان لیں کہ میری اور آپ کی زندگی اور موت صرف میرے اللہ رب العزت کے ہاتھ میں ہے، مجھے اور آپ کو نفع نقصان میرے اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اللہ دینا چاہے تو کوئی لے نہیں سکتا، اللہ نہ دینا چاہے تو پھر وہی 60-70 سال کی زندگی انسان ایڑیاں رگڑ کے مر جاتا ہے، لیکن وہ اپنی خواہشات تو دور کی بات، ایک چھوٹی خواہش بھی نہیں پوری کرا سکتا، کیونکہ اللہ نہیں چاہتے۔ ناظرین کرام، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی خواہشات پوری ہوں تو اللہ کے دین کو سمجھیے، عمل کیجیے، اور جو لوگ آپ کے ماتحت ہیں، آپ کے ساتھ ہیں، گھر میں، گھر سے باہر مسکین ہیں، یتیم ہیں، آپ کے ماں کے رشتہ دار ہیں، باپ کے رشتہ دار ہیں، اپنے بہن بھائی ہیں، اولاد ہے، بیوی کے رشتہ دار ہیں، جو ان کی خواہشات ہیں، اپنی جیب سے پوری کیجیے۔ تھوڑا کماتے ہیں تو اس میں سے تھوڑا دیجیے، زیادہ کماتے ہیں تو اس میں سے زیادہ دیجیے، لیکن اللہ کے راستے میں خرچ کرتے رہیے۔ یہی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کی شان بھی ہے، اس پر بات کریں گے، لیکن اس سے پہلے نعت لیں گے۔ ہماری بہن قابل احترام تشریف لائی ہیں، سینئر نعت خواں ہیں، الماس صاحبہ، آپ سے میں ملتمس ہوں کہ بہترین نعتیہ کلام پیش فرما دیجیے۔ کعبے پہ پڑی جب پہلی نظر، کیا چیز ہے دنیا بھول گیا، کعبے پہ پڑی جب پہلی نظر، کیا چیز ہے دنیا بھول گیا، یوں ہوش و خیرت مفلوج ہوئے، دل ذوق تماشا بھول گیا، کعبے پہ پڑی جب پہلی نظر، پھر روح کو اذن رقص ملا، خوابیدہ جنوں بیدار ہوا، طلبوں کا تقاضا یاد رہا، نظروں کا تقاضا بھول گیا، طلبوں کا تقاضا یاد رہا، نظروں کا تقاضا بھول گیا، کعبے پہ پڑی جب پہلی نظر، احساس کے پردے لہرائے، ایمان کی حرارت تیز ہوئی، سجدوں کی تڑپ اللہ اللہ، سر اپنا سودا بھول گیا، سجدوں کی تڑپ اللہ اللہ، سر اپنا سودا بھول گیا، کعبے پہ پڑی جب پہلی
نظر جس وقت دعا کو ہاتھ اٹھے یاد نہ سکا جو سوچا تھا اظہار عقیدت کی دھن میں اظہار تمنا بھول گیا اظہار عقیدت کی دھن میں اظہار تمنا بھول گیا کعبے پہ پڑی جب پہلی نظر پہنچا جو حرم کی چوکھٹ تک ایک ابر کرم نے گھیر لیا باقی نہ رہا یہ ہوش مجھے کیا مانگ لیا کیا بھول گیا باقی نہ رہا یہ ہوش مجھے کیا مانگ لیا کیا بھول گیا کعبے پہ پڑی جب پہلی نظر ہر وقت برستی ہے رحمت کعبے کی زمین اللہ اللہ خاکی ہوں میں کتنا بھول گیا آسی ہوں میں کتنا بھول گیا خاکی ہوں میں کتنا بھول گیا آسی ہوں میں کتنا بھول گیا کعبے پہ پڑی جب پہلی نظر کیا چیز ہے دنیا بھول گیا ماشاءاللہ ناظرین اکرام محترمہ الماس صاحبہ کیا ہی خوبصورت انداز میں کلام پیش کر رہی تھیں کعبے پہ پڑی جب پہلی نظر بھول گئی دنیا میں کیا چیز ہے 2006 میں یونیورسٹی میں تھا میرا لاسٹ ایئر تھا 2006 آج سے 20 سال پہلے تو میں نے ام حبیبہ صاحبہ نے زندگی میں پہلی مرتبہ میں نے ان کو لائیو اپنی یونیورسٹی کے کانوکیشن میں یہ نعت پڑھتے سنا اور میں سنتا رہا ہمیشہ اس زمانے میں تو ٹیپ اور ریڈیو ہوا کرتے تھے تو ہم سنتے تھے یہ والی نعت تو ہمیشہ جب سنتے تھے تو اللہ سے دعا کرتے تھے کہ اللہ ہمیں کعبے کی زیارت ہو نبی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے پاک کی زیارت ہو ہمارے اوپر تو جب ہم نے یہ میں سنی تو میں سنتے سنتے بہت مجھے رونا آیا پہلی دفعہ زندگی میں کیونکہ میں لائیو سن رہا تھا 2008 میں پہلی مرتبہ پھر اللہ نے مجھے حج پہ بلایا اس کے بعد اللہ نے مجھے کئی مرتبہ سفر کرایا کئی مطلب میں متعدد بار اس کے بعد میں گیا لیکن جب میں 2008 میں گیا تو جب بھی یہ نعت میں سنتا ہوں یہ کلام میں سنتا ہوں تو میرے ذہن میں وہ 2008 کا سفر آتا ہے حج کا کیونکہ میرا پہلا زندگی کا سفر تھا میری چھوٹی عمر کم تھی میری آپ حضرت جب حج پہ گئے پہلی نظر جب کعبے پہ پڑی تھی تو کیا دعا مانگی تھی کوئی یاد ہے آپ کو اللہ مجھ سے کامل یا راضی ہو جائیے مجھے میرے تایا شیخ الحدیث مولانا مشرف علی تھانوی صاحب دامت برکاتہم العالیہ عاشق رسول صحیح معنوں میں ایسے کہ دنیا بھر سے ان کو انویٹیشن کبھی کہیں نہیں گئے سعودی عرب کے علاوہ اور سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے احاطے میں ان کی تدفین ہوئی جنت البقیع میں ان کا انتقال ہوا اور ماشاءاللہ وہ اللہ ان کو کروٹ کروٹ جنت نصیب کرے تو وہ انہوں نے مجھ سے کہا کہ صرف ایک دعا مانگنا ہے کعبے پہ جب نظر پڑے کہ اللہ مجھ سے راضی ہو جائیے اور میری ساری دعاؤں کو قبول کر لیجئے
اور میں جتنی دفعہ جاتا ہوں میں ہمیشہ ایک دعا کرتا ہوں اللہ راضی ہو جائیے. بہت ہی خوبصورت انداز میں آپ نے کلام پڑھا, بہت شکریہ آپ کا. آپ نے مجھے سن 2008 کی ان یادوں میں لے گئی جب میں پہلی دفعہ حج کے سفر پر اپنی والدہ کے ساتھ گیا. اللہ ان کو بھی صحت ترقی عطا فرمائے. ناظرین چلتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کی طرف, کہیں مت جائیے. آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام مسکراتا رمضان. میں ہوں آپ کا میزبان مدثر فاروقی تھانوی.